أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارشاد ربانی ہے سورہ عاشورہ ورس 36. لوگوں جو مال و متاع تم کو دیا گیا ہے وہ دنیا کی زندگی کا ناپائیدار فائدہ ہے، اور جو کچھ خدا کے ہاں ہے وہ بہتر اور قائم رہنے والا ہے، یعنی ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھتے ہیں.